औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामीन, प्यारे तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे अजीज़ बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं पिछले 3-4 महीनों से हम आपको लाइव लेक्चर्स दे रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि आप इन लेक्चर्स का भरपूर फ़ायदा उठाएंगे। घर पर बैठकर आप अच्छी तरह से पढ़ेंगे। प्यारे बच्चों, आज 21 जून 2020 दिन एतवार, ये जमात 10वें का क्लास है। मजमून हमारा है हस्ब मामूल उर्दू, और आज का जो मौजू है, उन्वान है, वह है शाद अजीम आबादी के हालात ज़िंदगी और अदबी कारनामे कलमबंद कीजिए। शाद अजीम आबादी एक बड़े शायर गुजरे हैं, एक अजीम गज़लगो शायर गुजरे हैं। उसके हालात ज़िंदगी और अदबी कारनामे आपको लिखने हैं। इसको 10 मार्क्स होते हैं एग्जाम में, ठीक है बच्चों? 10 मार्क्स, 3-4 नोट होते हैं, उनमें से आपको एक लिखना होता है। प्यारे बच्चों, जैसा कि मैंने आपको बार बार समझाया बताया कि जब आपको किसी के हालात ज़िंदगी और अदबी कारनामे लिखने होंगे तो आपको क्या करना है? आपको पहले उसके हालात ज़िंदगी लिखने हैं। हालात ज़िंदगी में आता है वो कब पैदा हुआ, तारीख क्या थी, और कहाँ पैदा हुआ, यानी किस जगह पैदा हुआ, और यौम वफात, और उसने तालीम पढ़ी, कहाँ पढ़ी, कितनी तालीम पढ़ी, कितनी डिग्रियां हासिल की, उसके बाप दादा वगैरह क्या करते थे, ये आता है प्यारे बच्चों हालात जिंदगी में, यानी जिंदगी के हालात कैसे थे। पहला पार्ट, पहला हिस्सा। और दूसरा हिस्सा है अदबी कारनामे, क्योंकि ये बहुत अजीम शायर गुजरे हैं, बकवाली कसे हैं और भी सखनवर, दुनिया में बहुत अच्छे। कहते हैं कि शाद का अंदाज़े बयान, और क्योंकि बहुत ही काबिल शायर गुजरे हैं। इसने अदब में क्या कारनामे दिए, क्या क्या किया। यानी पहले बच्चों, सबसे पहले मैं आपको इसके हालात जिंदगी बताऊंगा। शाद अजीम आबादी 1846 ईस्वी को पैदा हुए, 1846 ईस्वी को, और कहां पैदा हुए? अजीम आबाद, पटना में पैदा हुए। ठीक है बच्चों, आप निकालिए अपनी किताब सफा नंबर 137 निकालिए और निकालिए शाद अजीम आबादी। अली मोहम्मद शाद के वालिद सैयद अब्बास मिर्जा इलाहाबाद के रहने वाले थे। वो 14-15 साल की उम्र में अजीम आबाद पटना चले गए, जहां अली मोहम्मद 1846 ईस्वी में पैदा हुए। अली मोहम्मद कौन थे? यही जिसको आज शाद अजीम आबादी कहते हैं। प्यारे बच्चों, उसकी तालीम कहाँ हुई? यह हम हालात जिंदगी में इस वक्त इसकी बयान कर रहे हैं। उसकी तालीम घर पर ही हुई। उन दिनों का रिवाज क्या था कि जो बच्चा पैदा होता था 2 साल 3 साल 4 साल 5 साल तक उसकी तालीम घर पर ही होती थी, क्योंकि तालीम का माहौल होता था, जिसका सिलसिला तकरीबन 4 साल की उम्र तक शुरू हो गया था। अरबी फारसी की तालीम हासिल करने के बाद उसने क्या किया? कुछ अरसे तक अंग्रेजी पढ़ी। पहले उसने उर्दू पढ़ा, फारसी पढ़ा, उसके बाद उसने अंग्रेजी भी सीखा, और अपनी जाती लियाकत और लायक उसातिज़ा की तरबियत से उर्दू, फारसी और अरबी ज़बानों नेज़ मजहबी उलूम और फ़न शायर में ऐसी महारत हासिल की कि उनका शुमार दौर जदीद के अहल इल्म शुरा में होता है। वो अजीम थे, ज़हीन थे, और उसातिज़ा भी पढ़े ऐसे कि उन्होंने उसको बहुत ही हौसला दिया, हिम्मत दी, अच्छी तरबियत की, और उर्दू, फारसी, अरबी, इसके अलावा मजहबी उलूम में भी उसने क्या किया? उसने कमाल किया, या अपनी मेहनत से, अपनी जहानत से और काबिल उसातिज़ा साहिबान से।
پیارے بچوں، علوم اسلامی کی تحصیل کے ساتھ ساتھ انہوں نے کیا کیا؟ عیسائیوں، پارسیوں اور ہندوؤں کی مذہبی کتابیں پڑھی۔ اسلامی کتاب پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس نے عیسائیوں کی کتابیں پڑھی، پارسیوں کی کتابیں پڑھی اور ہندوؤں کی مذہبی کتابیں پڑھی، اور ان کی علمی خدمات کے اعتراف میں حکومت نے 1891 میں انہیں خان بہادر کا خطاب دیا۔ خان بہادر کا جو خطاب ملا وہ کس کو ملا؟ وہ اسی شاد عظیم آبادی کو ملا، کیونکہ اس نے ایسے کارنامے انجام دیے تھے علمی میدان میں، علمی خدمات میں، اور یہ تھے حالات زندگی اور ادبی کارنامے۔ جو ادب ہے، اردو ادب، اس میں شاد عظیم آبادی کا کیا رول ہے، کیا حصہ ہے، کیا کنٹریبیوشن ہے، کیا کیا اس نے؟ پیارے بچوں، نثر و نظم دونوں میں شاد نے کئی تصانیف اور یادگاریں چھوڑی۔ وہ نثر بھی لکھتے تھے، یعنی وہ کیا تھے؟ وہ ادیب بھی تھے اور شاعر بھی تھے، اور اس نے دونوں میں بہت سی طبع آزمائی کی۔ جو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، جو اس نے کارنامہ دیا نثر میں، نظم میں، اس کو بہت ہی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ان کی بہت سی کتابیں بھی نشر شائع ہوئی، اور شاد کی غزلوں کا دیوان مجموعہ جو اس کا غزلوں کا، وہ ان کے وفات کے بعد 1938 میں ان کے شاگرد حمید عظیم آبادی نے مرتب کر کے نغمہ الہام کے نام سے شائع کیا، اور اس کا جو دیوان ہے، غزلوں کا دیوان، اس کے شاگرد نے اس کے وفات کے بعد مرتب کیا، اور جس کا نام رکھا اس نے نغمہ الہام۔ بعد میں ان کی خود نوشت شاد کی کہانی، شاد کی زبانی، یعنی جو اس نے خود کتاب لکھی تھی، اور متن مجموعے بھی منظر عام پائے اس کے وفات کے بعد۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ شاد عظیم آبادی نے اردو ادب، نثر و نظم دونوں میں بہت کام کیا، ناقابل فراموش کام کیا، جس کو بہت وقت تک یاد کیا جائے گا۔ اور عزیز بچوں، اس کے علاوہ، نثر و نظم کے علاوہ، اس نے کیا کیا؟ کتابوں لکھنے کے علاوہ کیا کیا؟ اس کے کارنامے ہیں۔ شاد نے مثنوی، غزل، قصیدہ، مرثیہ اور دوسری اصناف سخن میں بھی طبع آزمائی کی۔ یعنی وہ صرف نثر ہی نہیں لکھتے تھے، نظم ہی نہیں لکھتے تھے، بلکہ جو مثنوی ہے، غزل ہے، مرثیہ ہے، اس میں بھی اس نے بہت طبع آزمائی کی، بہت اردو کی خدمت کی۔ لیکن ان کی شہرت کا باعث ان کی غزلیں ہیں، جو سادگی اور گلاوہ ترنم، شیرین کیف و سرور و تازگی، لیکن جس نے اس کو اتنی شہرت بخشی وہ ہے غزل۔ غزل نے اس کو زمین سے اٹھایا، اور ساری دنیا میں اس کی غزلوں کی وجہ سے شہرت ہوئی، اور اسی کی وجہ سے اس کا کلام جو ہے تازہ دم نکلا، اور اس شاد کے زمانے میں غزل کا زور اور اثر کم ہونے لگا تھا، اور شاد نے اسے نکھارنے، سنوارنے و استحکام، کیونکہ جو شاد ہیں اس کے دور میں غزلوں کا رواج جو تھا وہ کم تھا، لیکن اس نے بہت محنت کی، توجہ دی، جس وجہ سے غزلوں کا جو رواج ہو گیا وہ زیادہ ہی عام ہو گیا، اور لوگ غزل گوئی کی طرف نکلے۔ زبان کی صفائی و سادگی شاد کی شاعری کا خاص وصف ہے۔ وہ جو شاعری کرتا تھا وہ آسان تھی، اور صاف اور سادگی تھی، سادہ تھی، اور ان کا انداز بیان بہت ہی کیا تھا؟ پر تاثیر تھا۔ یعنی جو وہ کلام کرتے تھے اس میں تاثیر تھا، وہ دلوں کو لبھاتے تھے۔ اس طرح سے شاد عظیم آباد آخر پر، یعنی 1927 میں اس جہانی فانی سے کوچ کر گئے۔ یعنی شاد عظیم آبادی
ایک عظیم شاعر، ایک عظیم نثر و نظم لکھنے والے شاعر تھے، اور اس نے اردو کی بہت خدمت کی، اور بالآخر وہ 1927 کو اس دنیا سے چلے گئے۔ پیارے بچوں، یہ تھا آج کا جو لیکچر تھا شاد عظیم آبادی کے بارے میں۔ اس نے اردو ادب کو کیا دیا، غزل کو کیا دیا، اور مجھے امید ہے کہ آپ نے اس کو اچھی طرح سے سمجھا ہوگا۔ یہ آپ کی کتاب ہے، صفحہ نمبر 137، آپ 1 2 3 دفعہ اور پڑھیے، اور اس کے بعد آپ اپنی کاپی پر اتاریں اور یاد کریں، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ نے یہ آج کا لیکچر جو میں نے شاد عظیم آبادی پر دیا اچھی طرح سے سمجھا ہوگا۔ خدا حافظ۔